السلام علیکم، ایف ٹی ایس پاک الیکٹرانکس میں ویلکم۔ جی دوستو، آج کی جو میری ویڈیو ہے وہ اے سی ڈی سی فین کٹ کی پروگرامنگ کے بارے میں ہے کہ جو دوست ہے اے سی ڈی سی فین کٹ کی پروگرامنگ کرتے ہیں اور جب وہ ہیکس فائل جنریٹ کرتے ہیں سافٹ ویئر سے، تو ان کو آئی سی میں رائٹ کرنے کے لیے بن فائل کی ضرورت ہوتی ہے۔ ایک تو طریقہ کار یہ ہے کہ ہیکس فائل کو بن فائل میں کنورٹ کر لیا جائے، لیکن کنورٹ کرنے کے بعد بھی جو ہے وہ بن فائل کام نہیں کرتی۔ تو اس ساری پرابلم کو سامنے رکھتے ہوئے میں نے ایک سافٹ ویئر ڈیزائن کیا اس کے لیے، جو کہ ایف یو ٹھاٹ کتی اور ایف یو ٹھاٹ بتی مائکرو کنٹرولر اے سی ڈی سی فین کٹ میں جو استعمال ہوتا ہے، اسپیشلی اس کے لیے جو ہے وہ بن فائل کو جنریٹ کرے گا، اور وہ جو بن فائل ہے آپ پروگرامر میں انسٹال کر کے تو آئی سی میں رائٹ کر سکتے ہیں۔ جی یہ وہ سافٹ ویئر ہے، اس میں کرنا یہ ہوگا کہ سب سے پہلے آپ اپنا پروجیکٹ جو ہے وہ اوپن کر لیں کیل سافٹ ویئر میں، جو بھی آپ اے سی ڈی سی فین کٹ کی پروگرامنگ ہے آپ کے پاس۔ اس کے بعد آپ کو کرنا ہے کیا ہے کہ آپ ایک دفعہ جو ہے وہ کلک کریں گے اس بٹن کے اوپر، تو سافٹ ویئر تھوڑا سا ٹائم لے گا اور آپ کو ایک نوٹیفیکیشن جو ہے وہ دے گا، آپ نے اس کو یس پہ کلک کرنا ہے۔ جیسے ہی آپ یس پہ کلک کریں گے تو ابھی میں آپ کو دکھاتا ہوں کہ جو ہے وہ بن فائل جو ہے وہ جنریٹ ہو چکی ہے، تو یہ آپ دیکھ سکتے ہیں، اس کی ڈیٹ اور ٹائم بھی دیکھ سکتے ہیں کہ یہ جو ہے وہ ابھی جنریٹ ہوئی۔ ابھی میں آپ کو ٹائم بھی چیک کرواتا ہوں ٹاسک بار میں، تو یہ آپ ٹائم دیکھیں اور اس کی ماڈیفیکیشن ٹائم دیکھیں جو بن فائل جنریٹ ہوئی۔ ابھی میں آپ کو اس کو ڈیلیٹ کر کے بھی دکھاؤں گا، ابھی میں نے یہ بن فائل ڈیلیٹ کر دی ہے اور ابھی میں دوبارہ سافٹ ویئر میں جاؤں گا اور آپ کو بن فائل جو ہے وہ جنریٹ کر کے دکھاؤں گا۔ ابھی میں نے یہ دوبارہ کلک کروں گا، سافٹ ویئر آپ سے ایک نوٹیفیکیشن دے گا، آپ نے اس کو یس پہ کلک کرنا ہے، اور یس پہ جیسے کلک کریں گے تو ابھی آپ دیکھ رہے ہیں کہ یہ جو ہے وہ آپ کی بن فائل جنریٹ ہو چکی ہے۔ تو اس طریقے سے جو آپ بن فائل ہے وہ ڈائریکٹلی آپ اپنی ڈیوائس کے اندر رائٹ کر سکتے ہیں اور جو ہے وہ اے سی ڈی سی کٹ کو جو ہے وہ پروگرام دے سکتے ہیں۔